اور بے حیاؤں کو جب اللہ پکڑتا ہے اگلی پچھلی برابر کر دیتا ہے. میرے بھائیو آج کا سارا معاشرہ وہ بے حیائی کی طرف سرک رہا ہے. اگر ہم نے توبہ نہ کی اور اسی طرح ہمارے گھروں میں کیبل چلتے رہے اور یہ ننگے ناچ چلتے رہے تو انتظار کرو قوم لوط کی کڑت کا اور ان کے پتھروں کا اور ان کے عذاب کی بارش کا. اگر توبہ نہ کی تو کوئی دنیا کی طاقت نہیں جو ہمیں اللہ پاک کے عذاب سے بجا سکے. اگر یہ موسیقی کی تانے اسی طرح بکھرتی رہیں اور عورتیں اسی طرح اڑیاں ہو کے بازاروں کی زینت بنتی رہیں اور یہ نوجوان اسی طرح ناچتے تھرکتے رہے اور گانے پہ سر جھومتے رہے اور سود کی عمارتیں بلند و بالا بنتی گئیں اور حرام کی کھمائیاں چلتی گئیں اور مظلوم کی ہائے ہائے بڑھتی گئی اور ظالم کا نشہ بڑھتا گیا, تو وہ دن دور نہیں ہے کہ جب ان پر بھی قوم عاد کے کوڑے برس نہ جائیں اور قوم لوط کی بجلیاں کڑک نہ جائیں اور ان کے پتھر برس نہ جائیں. کہ ہمارا معاملہ جلدی میں آتا ہے, ہم پہلے پکڑے جاتے ہیں, ہم پہلے پکڑے جاتے ہیں. اور یہ میرا اللہ سن رہا ہے, میں اسی کے دعوے پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ ساری دنیا کے باطل پر بھی اللہ کا ہاتھ پڑ چکا ہے, اللہ کا ہاتھ پڑ چکا ہے. یہ معاشرہ بے حیائی کے حدود پر آ چکا ہے, یہ معاشرے سے سور شرماتا ہے. دنیا کا بے حیا ترین جانور بھی آج ان انسانوں سے شرما رہا ہے, شیطان بھی ان سے شرما رہا ہے. وہ بے حیائی کی حدود سے آگے جا چکے ہیں, وہ انسانیت کی چادر اتار چکے ہیں. وہ انسان نہیں ہیں, وہ جانور بھی نہیں ہیں, وہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں. یہ زمین پر بوجھ ہیں. ایٹمی طاقت ہونا اللہ کو للکار نہیں سکتا, ایٹمی طاقت ہونا اللہ کو ڈرا نہیں سکتا. کائنات کے انسانوں کا خون کر دینا انہیں اللہ کے دربار میں کوئی کمی نہیں بنا سکتا. ان قریب اللہ کا ہاتھ پڑنے والا ہے, وہ پکڑ کے دکھائے گا. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. اللہ تعالیٰ بے حیاؤں کو مہلت نہیں دیتا, اللہ تعالیٰ بے غیرتوں کو مہلت نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ ان کی رسی کھینچے گا, ان کی زمینیں ٹوٹیں گی, ان کی عمارتیں فلک بوس وہ سجدے میں گریں گی اور یہ نظام اللہ ملیہ میٹ کرے گا. اور اس لیے آپ میرے گھر میں چھلکا پھینکو, پھر چھلکا پھینکو, پھر چھلکا پھینکو, پھر پتھر پھینکو, پھر ایک دن اٹھا کے گندگی پھینک دو تو میں بھی آستینیں چڑھا لوں گا. کیا سمجھ رکھا ہے, میری شرافت سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہو, میں کب تک تیرا برداشت کروں؟ تو میرے گھر کو گندا کرتا ہے. یہ دھرتی اللہ کی ہے, یہ زمین اللہ نے بنائی تھی, اللہ نے بچھائی تھی, یہ آج بھی اللہ کی ہے, یہ کل بھی اللہ کی رہے گی. یہ فضائیں اللہ کی ہیں, آسمان اللہ کا ہے, چاند سورج اللہ کے ہیں. یہاں اللہ تعالیٰ بدماشی کو کچھ تو مہلت دیتا ہے. آپ نے زمین کو زنا سے گندا کیا, وہ دیکھتا رہا. سود سے گندا کیا, وہ دیکھتا رہا. مظلوموں کو خون بہائے, وہ دیکھتا رہا. گھروں کو آگ لگائی, وہ دیکھتا رہا. ناچنا شروع کر دیا, وہ دیکھتا رہا. گھر گھر میں گانے بجانے اور گانے بجانے کے آلات عام ہو گئے, وہ دیکھتا رہا. رنڈیاں گانے والیاں معزز ہو گئیں, وہ دیکھتا رہا. فاسق فاجر زانی شرابی وہ آپ کے ہیرو بن گئے, وہ دیکھتا رہا. ظالم حکمران بن گئے, وہ دیکھتا رہا. آخر ہی تو اس کو بھی جوش آنا ہے کہ تم ہوتے کون ہو میری زمین کو گندا کرنے والے, تم ہوتے کون ہو میری زمین کو کالا کرنے والے, تم ہوتے کون ہو میری فضاؤں کو رنڈیوں کے گانوں سے بھرنے والے. میں خود آ رہا ہوں. اطام اللہ فلا تستعجلو, جلدی نہ مچاؤ, میں آ رہا ہوں. میرے بھائیو اللہ کے واسطے توبہ کرو, حالات بڑے سنگین ہیں. آج توبہ کے سوا کوئی جائے پناہ نہیں ہے. زمین اور تنگ ہوتی چلی جائے گی, فضائیں اور خلاف ہو جائیں گی, زمین بھی تیور بدل رہی ہے, فلک بھی آنکھیں دکھا رہا ہے. ہمارے پاس کوئی اعمال نہیں جس سے اللہ کی مدد کو اتار لیں, اس کی رحمت کو اتار لیں. ہم ان قوموں کے پیچھے جا رہے ہیں جن پر اللہ کا عذاب واجب ہو چکا ہے, ثابت ہو چکا ہے. ہماری آنکھ نے نہ دیکھا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کی پکڑ نہیں آئے گی. ہم قبروں میں چلے گئے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ پاک نظام نہ بدلے گا. اللہ نے زمین کو ہر دفعہ دھویا ہے جب گناہوں سے بھرتے بھرتے اس حد تک چلی گئی کہ اللہ پاک کی طرف سے حجت تمام ہوئی تو ایک جھاڑو سے زمین کو صاف کر دیا اور اپنے نیک بندوں کی فصل سے پھر زمین کو بہاروں سے آباد کر دیا. باد صبا باد نسیم گھلنے کو ہے, کلیاں کھلنے کو ہیں, پھول مہکنے کو ہے, صبح صادق قریب ہے. ہمارے مقدر میں دیکھنا ہے یا نہیں ہے یہ ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن اگر یہ دھرتی یہ آسمان اللہ کا ہے
تو اللہ تعالیٰ بے حیا کو کبھی زندہ نہیں چھوڑے گا، کبھی مہلت نہ دے گا، اسے اپنی دھرتی کو پاک رکھنا ہے اور پاک کر کے دکھائے گا۔ یہ آپ کے ہاتھ میں ہے، جتنی جلدی دعوت دینا شروع کرو گے اتنی جلدی بادل کی پکڑ آ جائے گی۔ ایٹمی طاقت بن کے تو دیکھ لیا، ایٹمی طاقت بن کے تو دیکھ لیا، اب اللہ کے سفیر بن کے دکھا دو، اللہ کے نمائندے بن کے دکھا دو، اپنے نبی کے نائب بن کے دکھا دو۔ اس قرآن کو ہاتھ میں لو اور اپنے سینے سے سجاؤ، اپنی آنکھوں کو حیا کا سرما دو، اپنی آنکھوں میں حیا کا سرما لاؤ، اپنے ماتھوں کو جھومر لگاؤ سجدوں کی محراب کا۔ 95% نماز چھوڑ گئے، کہاں سے مدد آئے؟ 100% حرام کھانے والے بن گئے، کہاں سے مدد آئے؟ مسجدیں برباد ہو گئیں، کہاں سے مدد آئے؟ مظلوم کی ہائے ہائے عرش کو ہلا رہی ہے، مدد کہاں سے آئے؟ ہاں، تمہارے ماتھے کا جھومر تمہارے نمازوں کے سجدوں کی محرابیں ہیں۔ اپنے کانوں کو آشنا کرو قرآن کی موسیقی سے، تمہاری موسیقی قرآن ہے، فاحشہ عورتوں کے گانے نہیں ہیں۔ تمہارے قدم مسجد کو اٹھتے ہیں، رقص گاؤں کو نہیں اٹھتے۔ اس وجود کو پاک کرو، اللہ کے نمائندے بنو۔ اس کے لیے بستر، ہم کوئی تبلیغی جماعت کے لیے بستر اٹھوا رہے ہیں، ہم کوئی اپنی ذات کے لیے بستر اٹھوا رہے ہیں؟ میں جو گلا پھاڑ رہا ہوں اس لیے کہ مجھے آپ کوئی بڑا خطیب بنا دیں تو آپ اگر واہ واہ کریں گے تو اس سے مجھے کیا نفع ہے؟ میں تو پردیسی ہوں، آج ہوں کل چلا جاؤں گا۔ کبھی راستوں میں تنہا، کبھی ہوں ورود سہارا، میں جنوں کا ہم سفر ہوں، میرا کوئی گھر نہیں ہے۔ مجھے آپ کی آہ کا بھی کوئی نفع نہیں، آپ کی واہ کا بھی کوئی نفع نہیں، آپ کی تف کا بھی مجھے کوئی نقصان نہیں، اور آپ کی واہ واہ کا بھی مجھے کوئی نفع نہیں۔ میں تو رو رہا ہوں آپ کے سامنے کہ امت کی کشتی گرداب میں ہے اور آپ کو کھانے کی سوجی ہوئی ہے، بچے پالنے کی سوجی ہوئی ہے۔ ہاں، جب ملا ہی پتوار چھوڑ دے تو کشتی ڈوبے نہ تو اور کیا ہو۔ جس امت نے انسانیت کو راہ دکھانی تھی، انہیں کاروبار مقصد بنا لیے، انہوں نے بچے پالنا مقصد بنا لیا، انہوں نے عیاشی کو مقصد بنا لیا، کاروبار فیکٹریاں لگانا، ملیں لگانا، سیاست کھیلنا، ناظم بن رہے، نائب ناظم بن رہے، ممبر بن رہے، اس پہ ایمان کے سودے کر رہے، کرنے والا کام چھوڑ دیا۔ میرے بھائیو، اپنی حیثیت پہچانو، آپ اللہ کے رسول کے نمائندے ہیں، اس لیے ہم آپ کو گھروں سے نکلنے کی دعوت دے رہے ہیں، اس لیے بستر اٹھانے کی دعوت دے رہے ہیں۔ تبلیغی جماعت کا عدد بڑھ کے کیا ہو جائے گا؟ کوئی ہمیں نفع ہو جائے گا؟ نہیں۔ ہم نے اپنا سبق یاد کرنا ہے، سارے عالم کی انسانیت، ساری انسانیت کی رہبری آپ کے ہاتھ میں ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ اللہ ہمیں کہہ رہا تم سب سے بہترین امت ہو، میں نے تمہیں گھروں سے نکال دیا ہے۔ اخرجت، اخرجت، اللہ خرجت کہتا، اللہ برزت کہلا، اللہ ظہرت کہتا، اللہ طلعت کہتا، اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ اخرجت، اخرجت، تم چاہو یا نہ چاہو تمہیں پکڑ کے نکال دیا گیا ہے۔ کیوں نکالا ہے؟ للناس، لوگوں کے لیے۔ کیا؟ کپاس لگاؤ لوگوں کے لیے، صابن بناؤ لوگوں کے لیے، گھی بناؤ لوگوں کے لیے، یہ تو کام ہوتے ہی رہیں گے، یہ تو ضرورت کی چیزیں کرو، اس سے ہمارا رب نہیں روکتا۔ تمہیں اس لیے نکالا ہے، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، بن کر انہیں اللہ کی طرف بلاؤ، انہیں برائیوں سے روکو، یہ کام تمہارا ہے۔ هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس، جاؤ خلقت میں پھیل جاؤ۔ یہ گھر بنانے کا وقت نہیں ہے، دنیا تو ٹوٹنے پہ آ چکی ہے۔ یہ بڑے بڑے محل، یہ بڑے بڑی کوٹھیاں سجانے کا وقت نہیں رہا۔ اب اپنی ضرورت کے کام کرو، ضرورت کے گھر بناؤ، انسانیت کو جھنجھوڑو۔ اگر ساری امت کو ہے، ساری امت کو باطل کے نرگے سے نکالنا ہے تو اللہ کے سفیر بن جاؤ، سفیر کے پیچھے اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے۔
Mm-hmm.